बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 7 बेटे, आज हम नया सबक शुरू करेंगे। ये सारे इदारे अपने हैं। इसमें हम देखेंगे कि जो आपके कौमी इदारे हैं, जो आपके गवर्नमेंट के ऑफिशियल डिपार्टमेंट्स हैं, जो इदारे हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, उनका एहतराम क्या है, उनकी अहमियत क्या है। देखें जी, इब्तिदा करते हैं। अजमल ख़ान साहब का शुमार बेहतरीन असातिज़ा में होता है। वो अपने तालिब इल्मों में बेहद मकबूल और हर दिल अज़ीज़ हैं। मकबूल यानी सब उन्हें पसंद करते हैं। हर दिल अज़ीज़ कि हर तालिब इल्म उनको अज़ीज़ रखता है, पसंद करता है। उन्होंने हफ़्ते के दिन एक घंटा बातचीत करने के लिए मुख्तस कर रखा है, ख़ास कर रखा है कि इस हफ़्ते के एक दिन के एक घंटे में हम सिर्फ़ कन्वर्सेशन करेंगे। इस घंटे में किसी दरसी किताब का सबक नहीं पढ़ाया जाता। वो जो है वो पढ़ाते नहीं हैं, बस बातें करते हैं, हेल्दी टॉक करते हैं। तालिब इल्म को इस दिन का बेचैनी से इंतज़ार रहता है। वो हफ़्ता भर सोचते रहते हैं कि मुकर्ररा दिन अपने इस अजीम उस्ताद से क्या मालूमात हासिल करेंगे। इस मकसद के लिए वो सवालात लिख कर भी साथ लाते हैं। हफ़्ते का दिन था। तालिब इल्म बहुत खुश थे। अजमल ख़ान साहब जमात में तशरीफ़ लाए। तमाम तालिब इल्म एहतरामन खड़े हो गए। उस्ताद मोहतरम ने कहा अस्सलामु अलैकुम। तालिब इल्मों ने सलाम का जवाब दिया। अजमल ख़ान साहब ने उन्हें बैठने का इशारा किया। उसके बाद उन्होंने तालिब इल्मों से उनका अहवाल दरियाफ़्त किया। अहवाल यानी हाल की जमा अहवाल, दरियाफ़्त करना, पूछना कि आप सब कैसे हैं बेटा, ठीक ठाक हैं। एक तालिब इल्म खड़ा हुआ और उसने बड़े अदब से कहा, जनाब मैंने पढ़ा है कि हमें अपने कौमी इदारों का एहतराम करना चाहिए। आप हमें बताइए ये कौमी इदारे होते क्या हैं। अजमल ख़ान साहब ने इस तालिब इल्म को शाबाश दी कि उसने एक उम्दा सवाल किया है। उन्होंने कहा, आज हमारा मौजू होगा हमारे कौमी इदारे। अजमल ख़ान साहब ने तालिब इल्मों को बताया कि हमारे मुल्क में एक कौमी असम्बली काम करती है, ठीक है, नेशनल असम्बली। पूरे मुल्क से लोग अपने नुमाइंदे चुन कर इलेक्ट करके इस असम्बली में भेजते हैं। जिस जगह ये नुमाइंदे बैठते हैं उसे पार्लियामेंट हाउस कहते हैं। ये इस्लामाबाद में है। पार्लियामेंट के सरबराह को वज़ीर आज़म कहते हैं। वज़ीर आज़म की मदद के लिए वज़रा, वज़ीर की जमा, फ़लाँ इदारे का, पंजाब का वज़ीर आला है या साइंस का वज़ीर है, कौमी तरक्याती जो कमीशन है उसका वज़ीर है, मुख्तलिफ़ वज़ीर पानी और बिजली, ठीक है। ये असम्बली हमारा अहम कौमी इदारा है। यही वो इदारा है जो मुल्क के लिए कानून बनाता है, लेजिस्लेशन। कौमी नौइयत के मामलात पर यहाँ अहम फ़ैसले किए जाते हैं और मुल्क की पॉलिसियाँ बनाई जाती हैं और फिर आगे फॉरवर्ड कर दी जाती हैं, वो भी देखते हैं। तालिब इल्मों ने कहा, वाकई कौमी असम्बली बहुत अहम इदारा है। उस्ताद मोहतरम ने तालिब इल्मों से पूछा, हमारे मुल्क की सरहदों की हिफाजत कौन करता है? जो बाउंड्रीज़ हैं, जो बॉर्डर्स हैं, सब तालिब इल्मों ने बैक ज़बान, इसे बैक नहीं पढ़ना, बैक यानी एक साथ मिल के कहा, सब ने कह दिया हमारी फ़ौज। उस्ताद मोहतरम ने कहा, बिल्कुल ठीक, हमारी फ़ौज हमारी सरहदों की मुहाफ़िज़ है। ये किसी को इजाज़त नहीं देती कि वो हमारे मुल्क की तरफ मैली आँख से देखे, बुरी नीयत से देखे। अगर मुल्क पर अचानक कोई आफत टूट पड़े तो इस मौके पर भी पाक फ़ौज अपने भाइयों की खिदमत के लिए मौजूद होती है। चंद साल पहले हमारे मुल्क में ज़लज़ला आया तो फ़ौज ने इमदादी कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इसी तरह सैलाब की मुसीबत आई तो भी फ़ौज ही पेश थी, यानी आगे थी मदद के लिए। पाक फ़ौज के बहादुर जवान पानी में घिरे हुए लोगों को पानी से निकाल कर महफूज मकामात तक पहुँचाते रहे। पाक फ़ौज भी हमारे मुल्क का एक अहम कौमी इदारा है। तालिब इल्म बड़ी तवज्जो से अपने उस्ताद मोहतरम की बातें सुन रहे थे। उन्होंने तालिब इल्मों को बताया कि अदलिया भी एक अहम कौमी इदारा है। अदलिया मतलब अदालतें मुक़न्नना। एक तालिब इल्म ने पूछा, जनाब अदलिया की थोड़ी तफसीली बताएं। अजमल ख़ान साहब ने कहा, आपने अदल का लफ्ज़ तो सुना होगा और यकीनन उसके मानी भी सभी को मालूम होंगे। अदल व इंसाफ के बग़ैर कोई मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता। हमारे मुल्क में भी एक इदारा मौजूद है जिसकी ज़िम्मेदारी लोगों को इंसाफ फराहम करना है, उसे अदलिया कहते हैं। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहलाती है। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसके सरबराह हैं। सुप्रीम कोर्ट का जो सदर दफ्तर है, जो उनका हेड क्वार्टर है, वो कहाँ है जी? इस्लामाबाद में।
دیکھیں جی آگے، اور اس کے ذیلی دفاتر ہر صوبے کے بڑے شہروں میں موجود ہیں، جیسے لاہور میں ہائی کورٹ ہے۔ ایک طالب علم نے اجمل خان صاحب سے کہا جناب اس طرح تو پولیس بھی ایک قومی ادارہ ہے۔ استاد محترم نے اس طالب علم کو شاباش دی اور کہا آپ نے ٹھیک کہا، ملک میں بہت سے قومی ادارے ہوتے ہیں، یہ سب ادارے کام کریں تو ملک ترقی کرتا اور آگے بڑھتا ہے۔ پولیس ہماری جان و مال کا تحفظ کرتی ہے، یہ قانون توڑنے والے افراد کے خلاف کارروائی کرتی ہے، یہ ملک میں امن و امان قائم رکھتی ہے۔ ٹریفک پولیس سڑکوں اور شاہراہوں پر ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کراتی ہے، اس سے ہمارا سفر محفوظ ہو جاتا ہے۔ استاد محترم نے اپنی بات مکمل کی تو ایک طالب علم نے پوچھا جناب ان کے علاوہ ہمارے ملک میں اور کون سے ادارے ہیں؟ استاد محترم نے کہا بھائی ہمارے ملک میں صحت اور تعلیم کے بہت سے ادارے کام کر رہے ہیں، قصبوں یعنی گاؤں اور شہروں میں ہزاروں چھوٹے بڑے صحت کے مراکز اور ہسپتال کام کر رہے ہیں، یہ عوام کو صحت کی سہولتیں بہم مطلب مسلسل پہنچاتے ہیں۔ ڈاکٹر اور ان کا عملہ ان کا سٹاف ہے مریضوں کا علاج معالجہ کرتا ہے۔ قومی ادارہ صحت NIH اسلام آباد ملک کا ایک اہم طبی ادارہ ہے، یہاں تشخیص کے ساتھ ساتھ تحقیق بھی کی جاتی ہے، یعنی ڈائگنوشن کے ساتھ ڈائگنوز کرتے ہیں کہ جناب آپ کو یہ بیماری ہے، اس کے ساتھ وہ ریسرچ بھی کرتے ہیں۔ ایک طالب علم نے کہا جناب اسلام آباد میں NIH بھی تو موجود ہے، میری امی جان کو بہت چھینکیں آتی تھیں، ہم انہیں NIH میں لے گئے، وہاں ان کے الرجی ٹیسٹ ہوئے، ان کو ویکسین لگائی گئی، اللہ تعالیٰ کے فضل سے اب وہ بالکل صحت مند ہیں۔ اجمل خان صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا میں بھی اسی ادارے کا ذکر کر رہا تھا، NIH مخفف ہے، ان 3 حرفوں سے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ بنتا ہے۔ مخفف مطلب شارٹ فارم کے چھپے ہوئے، اس میں جو اصل لفظ ہے وہ اس میں چھپا ہوا ہے، ان 3 حرفوں سے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ بنتا ہے۔ آگے دیکھیے ایک طالب علم نے بات کرنے کی اجازت طلب کی اور کہا جناب آپ نے صحت کے ساتھ تعلیم کا ذکر بھی کیا ہے، ہمیں تعلیمی اداروں کے بارے میں بھی بتائیے۔ اجمل خان صاحب نے کہا ضرور، یوں تو ہر دور میں تعلیم کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آج کے دور میں زندہ رہنے اور باقی دنیا کا مقابلہ کرنے کے لیے تعلیم کے بغیر چارہ نہیں، یعنی کوئی دوسرا راستہ نہیں۔ جو ملک سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں ترقی کرے گا وہی آگے جائے گا۔ ہمارے ملک میں بھی تعلیم کے شعبے کی طرف خاص توجہ دی جاتی ہے، ہر گاؤں میں اسکول موجود ہیں، قصبوں اور شہروں کو کالج کی سہولتیں حاصل ہیں، بڑے شہروں میں یونیورسٹیوں کی سہولت موجود ہے، اسکول کالج اور یونیورسٹیاں سب قومی ادارے ہیں، یہ ادارے تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کا فریضہ بھی انجام دیتے ہیں، یوں تو ان اداروں میں ملک کی آئندہ نسل کی تربیت کی جاتی ہے۔ اجمل خان صاحب نے اپنے طالب علم کو پاکستان ریلوے اور پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن PIA کے بارے میں بھی بتایا، انہوں نے کہا کہ یہ دونوں بھی قومی ادارے ہیں، یہ ہمیں آمد آنا رفت جانا، آمدن رفتن، اس سے آمد و رفت کی سہولتیں بہم پہنچاتے ہیں۔ ایک طالب علم نے ہاتھ کھڑا کیا، اجمل خان صاحب نے پوچھا آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ طالب علم بولا پچھلے دنوں میں اپنے ماموں جان کے ساتھ راولپنڈی گیا تھا، وہ مجھے ایک پارک میں لے گئے، اس کا نام تھا ایوب نیشنل پارک۔ جناب کیا یہ پارک بھی قومی ادارہ ہے؟ اجمل خان صاحب نے طالب علم کو سوال سن کر کہا یہ پارک بھی قوم کے ہیں، اس لیے تو اکثر پارکوں کو پبلک پارک کہتے ہیں۔ جہاں تک قومی پارکوں کا تعلق ہے تو یہ تو ادارے نہیں ہوتے بلکہ عوام کو تفریحی سہولیات بہم پہنچاتے ہیں، ان کو انٹرٹینمنٹ کے جو ذرائع ہیں وہ دیتے ہیں۔ اجمل خان صاحب نے مزید بتایا کہ یہ عجائب گھر اور کتب خانے بھی قوم کے ادارے ہوتے ہیں۔ میوزیم عجائب گھروں سے ہم قدیم تہذیب و تمدن اور ثقافت سے واقف ہوتے ہیں کہ پرانی جو سویلائزیشن تھی، جو ٹریڈیشنز تھیں، جو کسٹمز تھے، ہم ان سے جو ہے وہ انٹروڈیوس ہوتے ہیں۔ عجائب گھروں سے ہم قدیم تہذیب و تمدن اور ثقافت سے واقف ہوتے ہیں۔ لاہور کا عجائب گھر ایک اہم قومی ادارے کی حیثیت رکھتا ہے، اس میں داخل ہوں تو یہاں قدیم عہد چلتا پھرتا اور سانس لیتا محسوس ہوتا ہے۔ جہاں تک کتب خانوں کا تعلق ہے تو یہ علم و ادب کے خزانے ہیں، یہاں لاکھوں کی تعداد میں کتب اور رسائل، رسالہ کی جمع رسائل، کتاب کی جمع کتب، بعض نایاب کتابیں تو ایسی ہیں جو خاص لائبریریوں ہی میں ملتی ہیں، جیسے پنجاب پبلک لائبریری ہے، دیال سنگھ لائبریری ہے، قائد اعظم لائبریری ہے۔ لاہور میں موجود پنجاب پبلک لائبریری، قائد اعظم لائبریری، جامعہ پنجاب یونیورسٹی کی جو مین لائبریری بہت بڑی ہے، مرکزی لائبریری کا شمار ملک کے بڑے کتب خانوں میں ہوتا ہے۔
یہ کتب خانہ لائبریری، یہ کتب خانے بھی ہمارے قومی ادارے ہیں جو علم کی پیاس بجھاتے ہیں۔ آخر میں اجمل خان صاحب نے طالب علموں سے کہا کہ یہ سارے ادارے اپنے ہیں، ہمیں ان سب کا دل و جان سے احترام کرنا چاہیے۔ یہ ادارے قوم کی ملکیت ہیں، اگر ان کو نقصان ہوگا تو ملک کو نقصان ہوگا، اگر یہ ادارے مضبوط ہیں تو پاکستان مضبوط اور خوشحال ہوگا۔ سب طالب علموں نے اجمل خان صاحب کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے اتنی زیادہ معلومات دی۔ انہوں نے یہ وعدہ بھی کیا کہ وہ اپنے استاد محترم کی بتائی گئی باتوں پر سچے دل سے عمل کریں گے۔ ٹھیک ہے جی، تو بیٹے یہ تھا آج کا سبق، جس کی آپ نے خود بھی ریڈنگ کرنی ہے، اور انشاءاللہ کل اس کے جو مشکل الفاظ ہیں، املا اور جو دیگر بک فرق ہوگا، ہم وہ کل کریں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔